بسم اللہ الرحمن الرحیم. کچرے کے کھلونے. بچوں ہمارا کھلونا ہے ڈھکنے کا ٹربائن یا چرخی بنانا. اس کے لیے سٹرا، تانبے کی تار اور ڈھکن کی ضرورت ہے. خالی بوتل کے ڈھکن کو کسی چیز سے چھ پتیوں میں تقسیم کیا، کاٹا اور آر پار تانبے کی تار گزار دی. اس طرح پھونک مارنے پر یہ تیزی سے بھمبیری کی طرح گھومے گا. یہ ہے چرخی یا ٹربائن. الٹا کرنے پر بھی پھونک مارے تب بھی یہ تیزی سے گھومے گا. مفت و مفت کا کھلونا، بڑا ہی مزیدار. خود بنائیں، دوستوں کو بنانا سکھائیں اور مزے سے کھیلیں.